پاک محمد مصطفیٰ نبیوں کے سردار بھیج درود اس محسن پہ تو دن میں سو سو بار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو یہ جو شعر آپ نے سنا یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا شعر ہے اپنے محبوب آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں. تو آج ہم فرینکفرٹ جرمنی سے آپ کے ساتھ حاضر ہیں, بیت السبوع فرینکفرٹ. یہاں ایک اجلاس عام جو پوری جرمنی کے لیے اکٹھا ہو رہا ہے, جس میں آپ سب جانتے ہیں کہ جرمنی میں جماعت احمدیہ کو قائم ہوئے 100 سال ہو گئے اور یہ جوبلی سال ہے. اس میں بہت سارے پروگرام ہوں گے انشاءاللہ. تو اس کا پہلا جو آج اجلاس ہونے جا رہا ہے پوری جرمنی کا اکٹھا آن لائن ایم ٹی اے کے ذریعے یوٹیوب پہ لائیو آئے گا. اس کے اندر انصار اور لجنہ اقدام بچے سب کی تربیت جس طرح چلتی ہے ریگولرلی وہاں جلسات کے ذریعے ہر حلقے میں, اس کو اس طرح اکٹھا کر دیا گیا ہے. اور یہ میرا اپنا خیال ہے کہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہونے جا رہا ہے کہ کسی بھی ملک کے اندر پوری ملک کا جو ماہانہ اجلاس ہوتا ہے تربیتی, وہ اکٹھا ایک جگہ سے ہو رہا ہو اور لائیو اس کو پوری دنیا میں دیکھا جائے. ابھی ہم ہال کے اندر چلیں گے جہاں پہ اجلاس جاری ہے, تو وہاں کے کچھ مناظر دیکھیں گے. پھر اس کے بعد ہم جو باقی انتظامات ہیں وہ بھی انشاءاللہ دیکھیں گے اور چند دوستوں کی رائے لیں گے کہ ان کو کیسا لگا. Wir fokussieren auf das Kommen des Verheißenen Messias am Islam und die Gründung seiner Jamaat. Das wird wichtig sein. Und das wird durch Dokumente, durch Beiträge wird das gezeigt werden. Dann das Versprechen Gottes, die Botschaft an die Welt, dass der Verheißene durch den der Glanz des Islams in alle Welt verbreitet würde. Und dann hat keiner diese Vorhersage auf sich selbst bezogen, noch haben sie behauptet, dass der oben erwähnte Vers ihnen offenbart wurde. Derselbe Gott ist, der im Koran beschrieben wurde. Und der Prophet mit ewigem spirituellen Leben und derjenige, der auf dem Thron der Herrlichkeit und Heiligkeit. Geschrieben von Muslimen, die an den verheißenen Messias glauben. We believe that the Mahdi has come to create the conditions of peace in this world. Mit der Idee vom Frieden geht die Reise auch in Deutschland los, im Einsatz für ihre Mitmenschen, getragen von einer Botschaft. Our motto is love for all, hatred for none. Liebe für alle, Hass für keinen. Worte, die etwa die Muslime aus ihrem Glauben ziehen und für ihre Mitmenschen in die Tat umsetzen. Das war überwältigend für mich. Ich habe so etwas noch nie erlebt. Ich war manchmal den Tränen nahe. Gesehen. Es gibt auch unter solche, die zu ihrem Schöpfer zurückgekehrt sind.
die große Leistung. Drei Kirchen gekauft. Ich wollte nicht sagen, wir werden noch mehr kaufen, inshallah. Aber natürlich hat uns eine sehr professionelle Art und Weise zugesagt, die wir dann an den Tag gelegt haben. Und dann kam der Ukraine-Krieg und natürlich hat er gesagt, get aboard. In Kriegszeiten wird niemand an Zivilisten so viel Platz. Lassen uns die 50.000 anstreben. Ich bin dann noch nicht so sicher, ob wir das schaffen. Ja? Jetzt haben wir Asche Salat, jetzt müssen wir erstmal unsere Moscheen vollkriegen. Ja, die 78 und die vielen Namaz-Center, die wir haben. Und viele. لیں جی آج کا ماشاء اللہ پروگرام بڑا زبردست رہا ہے اس 100 سال مکمل ہو گئے جماعت کو یہاں جرمنی میں تو فرینکفرٹ میں آج جب پروگرام تھا اس میں ہمارے ساتھ کالون صاحب ہیں آج کے پروگرام کے ایک منٹ کا کوئی بتائیں کہ کیسا تھا پروگرام یہ اللہ کے فضل سے جماعت احمدیہ جرمنی کی جو تاریخ ہے وہ تازہ ہو گئی ہے اور بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا گیا کس طرح جماعت کی ابتدا ہوئی اور خدا کے فضل و کرم سے آہستہ آہستہ جماعت نے کس طرح ترقی کی ایک وقت وہ تھا کہ جب جلسہ سالانہ میں 75 کے قریب دوست تھے اور اب خدا کے فضل سے 50,000 کے قریب یہاں احمدی ہیں اور دنیا میں سب سے بڑی جماعت جو ہے وہ خدا کے فضل سے جماعت احمدیہ جلدی بہت شکریہ تھینک یو جی ہمارے ساتھ اس وقت دوسرے دوست آئے ہیں وہ آج کے پروگرام پہ کچھ الفاظ بتائیں گے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ ماشاء اللہ آج کا یہ پروگرام جو تھا یہ جوبلی کا جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ اظہار تشکر کے طور پہ جو ہم آج پروگرام منا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ بہت اچھا پروگرام رہا ہم نے ماضی کے جو اپنی ترقیات کو بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اس میں اور اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے اور شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس پروگرام کو کرنے کی توفیق عطا فرمائی اور یہ جو نئی صدی اب دوسری صدی شروع ہو رہی ہے جماعت احمدیہ جرمنی کی اللہ تعالیٰ اس میں بے شمار ترقی دکھائے اور کہ تمہار کامیابیاں ہوں اللہ تعالیٰ فضل فرمائے بہت شکریہ جی تھینک یو آپ نے آج کا پروگرام جرمن میں پورا سنا اس وقت ہمارے ساتھ منور احمد باجوا صاحب ہیں فرینکفرٹ کی مشہور شخصیت ان سے پوچھتے ہیں کہ آج آپ نے یہ جرمن میں سارا پروگرام سنا ہے تو یہ پروگرام کیسا تھا آپ اپنے الفاظ میں ذرا تھوڑا بتا دیں جی پروگرام جو ہے اونچی آواز میں ذرا تاکہ یہ پروگرام جو ہے اللہ تعالیٰ کی ہوئی تقریب کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ بہت اچھا پروگرام تھا اور اس میں اکثریت جو جماعت احمدیہ کی ہے اس کو ریکارڈ کیا گیا اس تک پیغام بھیجا گیا اللہ تعالیٰ کے فضل سے اور اللہ تعالیٰ کے فضل کی بارش برستے ہوئے آج دیکھی ہے اور 100 سال کی اگلی آنے والے 100 سالوں کی اور جماعت نے جتنی پچھلے 100 سال میں ترقی کی ہے خلفاء کے جو بیانات تھے سارے اس کے متعلق جو ان کی پیش گوئیاں ہیں وہ جرمن زبان میں تھی لیکن یہ ہے کہ ساتھ ساتھ اردو میں ترجمہ MTA پہ جا رہا تھا میرا خیال لوگ اس سے ضرور استفادہ کریں گے بہت شکریہ ٹائم دینے کا واہ آج دے پروگرام تے کوئی لفظ کہہ دیو کیسا سی پروگرام تس تواڈی ڈیوٹی لگی رہی ہے نا انہاں بندیاں واسطے کھانا بنانا بھی بہت زبردست سواب کمایا تسی صحیح ماشاء اللہ زبردست میں تعارف بھی کرا دیا انہاں دا نام اپنا مرزا بشیر الدین محمود ایک ایسا نام ہے کہ جو بھی بندہ سنتا ہے نا ایک بار وہ کن کھڑے ہو جاندے نے پھر وہ تحقیق کرتا ہے پھر انہوں پتہ لگتا ہے کہ اچھا نام ملتا جلتا ہے لیکن یہ انہوں نے دسیا سی کہ میرے والد صاحب نے عقیدت سی جس میں میری پیدائش انہوں نے بعد چ احمدیت قبول کی تو میرا نام پھر انہوں نے مرزا محمود احمد مرزا بشیر الدین محمود رکھا کیونکہ خلیفۃ المسیح ثانی کے نال جڑی انہوں نے پیار سی اس کے سلسلے چ